السلام علیکم پیارا دوستو شہر چاچرے جے تھر پارکر حیات شاہ جو ميلو اوان کے ویڈیو میں ڈیکھا ریندا سو ڈیکھن نے پہلے اساں جی تھوڑی سی ریکویسٹ ہے ویڈیو کو لائک کمنٹ شیئر ضرور کرے فل ویڈیو ضرور جائے انشاءاللہ ڈاڈو مزو ایندو ویڈیو میں هل يمكنك ان تكون هناك من يمكنك ان تكون هناك من ترجمة